ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جنگشاہی میں خبر ڈیندا ہوں تے ایشیا جے مہان ڈاہے پاکستان جے عظیم سیاستدان ادیب دانشور سندھو دریا جے سگھارے آواز جمہوریت لائے طویل قید کاٹیندڑ عوامی تحریک جے سربراہ قائد محترم رسول بخش پلے جو جی اج 7 جون تے 3 ورسی جے موقع تے عوامی تحریک جے مرکزی صدر ڈاکٹر رسول بخش خاص کے لیے سینئر نائب صدر عبد القادر جنرل سیکرٹری نور احمد جوائنٹ سیکرٹری پرویز علی کارکنن علی صاحب جی مزار تے گلن جی چادر چاڑے سلامی پیش کئی وئی ورسی میں شرکت لائے مختلف شہرن کا قافلہ پہنچن شروع تھی ویا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com